اللہ نے فرمایا جبریل تو کیسے دیکھتا، میں نے محمد جیسا بنایا ہی کوئی نہیں، میں نے محمد جیسا بنایا ہی کوئی نہیں۔ سنیے سنیے اللہ کے محبوب کو جو اللہ نے حسن دیا، سنیے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس انداز میں اپنے شوہر کی تعریف کر رہی ہیں۔ فرمایا لنا شمس وللآفاق شمس، دنیا والوں میرا بھی ایک سورج ہے، کائنات کا بھی ایک سورج ہے۔ لنا شمس وللآفاق شمس وشمسی خیر من شمس السماء، دنیا والوں میرا بھی ایک سورج ہے، کائنات کا بھی ایک سورج ہے، میرا بھی ایک سورج ہے، لیکن کائنات کے سورج سے میرا سورج بہتر ہے۔ وجہ کیا؟ وَشَمْسُ النَّاسِ تَطْلَعُ بَعْدَ فَجْرِ وَشَمْسِي تَطْلَعُ بَعْدَ الْعِشَاءِ، تمہارا سورج صبح کے بعد طلوع ہوتا ہے، میرا سورج رات کے اندھیرے میں طلوع ہو جاتا ہے۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہے میرے ہاتھ سے سوئی گم ہو گئی، گھر میں چراغ نہیں تھا، بیٹری لالٹین کا کوئی انتظام نہیں تھا، اللہ کے محبوب میرے گھر میں تشریف لائے، میں نے گم کردہ سوئی تلاش کر لی۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم راستے پہ چلتے، ہمیں ٹارچ بیٹری لالٹین کی ضرورت نہیں پیش آیا کرتی تھی، رسول اللہ کی روشنی پر ہم سارا سفر طے کر لیا کرتے تھے۔ وہ شان والا پیغمبر آپ کو اللہ نے دیا ہے، کیسا شان والا پیغمبر۔ ذوق ہو تو میں ذرا چلوں تھوڑا، جی آپ کا ذوق، صحت آپ کی اجازت دے تو میں تھوڑا چلتا ہوں انشاءاللہ۔ اللہ کے محبوب شان والے، اللہ کے محبوب شان والے، کتنے شان والے، کتنے مقام والے، کتنے مرتبہ